بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك فيما يرضيك وأعوذ بك مما يؤذيك وأسألك التوفيق في لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين. خدایا آج کے دن میں وہ چیزیں چاہتا ہوں جو تجھے راضی کر دیں، ان چیزوں سے پناہ چاہتا ہوں جو اذیت دیں، اس بات کی توفیق چاہتا ہوں کہ تیری اطاعت کروں اور نافرمانی نہ کروں، اے سائلوں کے لیے ذات کریمی.